والذین کذبوا بآیاتنا, اور جو لوگ ہماری آیات کو جھٹلا رہے ہیں, صمٌ وبکمٌ فی الظلمات, وہ بہرے اور گونگے ہیں, اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں. من یشاء اللہ یضلل, ہو جس کو اللہ چاہتا ہے اس کی پھر گمراہی کے اوپر مہر تصدیق ثبت کر دیتا ہے, اس کی گمراہی کا فیصلہ کر دیتا ہے. ومن یشاء یجعلہ علی صراط مستقیم, اور جس کو چاہتا ہے اسے سیدھے راستے کے اوپر لے آتا ہے.